अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। आपने फिल्मों में, ड्रामों में ये जरूर सुना होगा कि जिन्नात अपना बदला जरूर लेते हैं। कभी कभार बुजुर्गों की कहानियों में भी ये बात सुनी होगी जब वो वाक़ये और किस्से पुराने जमाने के सुनाया करते थे कि हाँ, ये अपना बदला नहीं छोड़ते। ऐसा एक बड़ी मुनफरिद नौयत का वाक़या पेश आया है हाफिजाबाद की तहसील पिंडी भतिया में, जहाँ पर एक एक करके बच्चे खतरनाक किस्म के मर्ज में मुब्तला होते हैं और फिर कुछ ही दिनों में उनकी मौत वाक़या हो जाती है। इसी तरह से 2 बच्चे फौत हो गए, जबकि बाकी 9 बच्चे हॉस्पिटलाइज्ड हैं, जहां उनका इलाज जारी है। गांव वालों का ये कहना है कि इन बच्चों को जिन्नात ने मार दिया है, क्योंकि इन्होंने पहले जिन्नात के बच्चों को मारा था। अब ये मैं आपको बातें बता रही हूँ गांव वालों की। डॉक्टर्स इस हवाले से क्या कहते हैं कि ये जो 2 बच्चे फौत हो गए हैं, ये 2 बच्चे जो हैं, इनकी कॉज ऑफ क्या है, इनके पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स क्या कहती हैं, ये अमवात बीमारी की वजह से हुई हैं या कुदरती मौत है। ऐसे और भी बहुत से सवालात हैं जो जानना, करना और जवाब यकीनन आप तमाम लोग भी चाहते हैं, और मैं भी चाहती हूँ कि इस पर हम तफसील से बात करें। टॉपिक की तरफ आते हैं। ये वक़ूआ हाफिजाबाद में पेश आया है, पिंडी भतिया में, और जो गांव का नाम है वो है जनाब गांव वाल मोचियां। अब गांव वाल मोचियां गांव जो है, इस पूरे गांव में 25 नहीं तो 30 इतने घर हैं टोटल। जनवरी की बात है, साल यही 2026 है। एक बीमारी फैली। अब ये बीमारी जो है वो 5 साल से लेके 10-11 साल के बच्चों तक को लगती गई। इस बीमारी में बच्चे फील क्या करते हैं? बच्चों के मुंह से झाग आने लगती है, बच्चों की आवाज गले से बंद हो जाती है, निकालने की कोशिश करते हैं, नहीं निकलती। पूरी बॉडी के ऊपर नीले रंग के धब्बे पड़ जाते हैं, आंखों के आगे अंधेरा आना। ये बड़ी सीरियस टाइप की कंडीशन है, इसमें बंदा सर्वाइवल नहीं कर सकता। ये इन बच्चों के साथ होता है। इस बीमारी में टोटल 11 बच्चे मुब्तला हुए, 2 बच्चे फौत हो गए, एक लड़का और एक लड़की। बाकी 9 बच्चे बड़ी सीरियस कंडीशन में हॉस्पिटलाइज्ड हैं, जहां उनका इलाज जारी है। और डॉक्टर्स ये बताते हैं कि ये जो है ये जहरीला मवाद की वजह से हुई है। फसलों के ऊपर केमिकल स्प्रे, फसलों में डाली जाने वाली केमिकल वाली खाद तेजी डालने के लिए, ताकि जल्द से जल्द पैदावार ली जा सके, ज्यादा से ज्यादा ली जा सके, उसमें इस्तेमाल होता है केमिकल। ये भी उसकी वजूहात हो सकती हैं। गांव वाले ये बताती हैं कि ये जो बच्चे हैं ये 8 साल 9 साल तक के भी बच्चे हैं, और वो अपने मुंह से बच्चे खुद भी ये बताते हैं कि हमने तो कोई जहरीली चीज नहीं खाई, क्योंकि बच्चे तो बात करते हैं। 8-9 साल का बच्चा अच्छी खासी गुफ्तगू करता है। अब इस सिचुएशन में हुआ क्या? गांव था, जाहिर है हर जगह, हर मुल्क, हर शहर, हर तहसील में रहने वाले जो आवाम है, उनकी नेचर्स, थिंकिंग्स, लाइफस्टाइल डिफरेंट होता है। यहाँ के गांव वालों ने क्या किया, इन्होंने कहा किसी बुजुर्ग को लाओ, और बुजुर्ग आके यहाँ पे देखे कोई साया तो नहीं है, कोई जिन तो नहीं है, कोई और मसला तो नहीं है, कोई चीज तो नहीं ऐसी है जो इनके ऊपर से गुजरती है, ये बीमार हो जाते हैं। खैर, एक बुजुर्ग हैं जी, उनकी बड़ी इज्जत की जाती है, उनको माना जाता है, उनको ले आते हैं, उनको दिखाती हैं, उनको बताती हैं अपना सारा मसला। तो बुजुर्ग जो हैं वो ये कहते हैं कि यहाँ पर जिन्नात का बसेरा है। जिन्नात के बच्चों को किसी वक्त में इन लोगों ने नुकसान पहुंचाया, मारा। अब वो अपना बदला ले रहे हैं इनके बच्चे मार के। मैं हरगिज नहीं कहती कि बुजुर्ग गलत कह रहे हैं, मैं हरगिज ये भी नहीं कहती कि बुजुर्ग बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, क्योंकि मैं इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ। लेकिन मैं इतना जरूर कहती हूँ कि अगर तो जिन्नात मार रहे हैं और जिन्नात हैं तो फिर कुरान पाक भी तो है ना, तो बुजुर्ग हैं तो पढ़ें, भगाएं वहां से जिन्नों को। खैर, ये एक अलग से डिबेट शुरू हो जाएगी। ये जो सारी बातें मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ना, ये बातें मैं खुद से नहीं कर रही हूँ, ये बातें मैं कोई डायलॉग नहीं मार रही हूँ, ये तमाम बातें मुझे गांव वालों ने बताई हैं। मेरी उनके साथ बातचीत हुई है, और मैं इंशाल्लाह वहां पर अपनी टीम के साथ जाऊंगी, और जाकर मैं वहां पर उन फैमिली वालों से मिलूंगी जिनके बच्चे चले गए, और उनसे मिलूंगी जो अभी तक इस बीमारी में मुब्तला हैं या ठीक हो रहे हैं। जो भी कंडीशन होगी मैं उन फैमिलीज के साथ बाकायदा बात करूंगी, और जरूर इस केस का दूध का दूध और पानी का पानी करूंगी, इन्वेस्टिगेट करूंगी अपने तौर पे। आपको मैं यहाँ पर ये भी बताऊं कि ये बच्चे जब इस बीमारी में मुब्तला हुए तो इनके पेरेंट्स इनको, वालिदैन इनको फौरन से हॉस्पिटल लेकर गए। जरा सुनिए, ये जो गांव है, गांव वाल मोचियां, यहाँ से 9 किलोमीटर दूर है THQ हॉस्पिटल, और 60 किलोमीटर दूर है DHQ।
اب مجھے یہ بتائیں کہ جس بچے کا سانس بند ہو رہا ہے اس بچے کو 60 کلومیٹر جب لے کر جائیں گے آپ، پہلے تو گاڑی کا بندوبست نہیں ہونا، اور گاڑی کا بندوبست ہو بھی جائے گا کچھ دیر کے بعد تو پھر راستے میں کیا وہ کوئی اچھی کنڈیشن میں تو نہیں ہے، اذیت میں ہے تو مشکل سی بات ہے. اور گاؤں کے راستے کو اس طرح سے کارپیٹ روڈ نہیں ہوتی، کچی پکی سڑکیں ہوتی ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بیماری جو ہے جتنی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، گاؤں والے کہتے ہیں کہ ہمیں بہت ڈر لگتا ہے کہ کہیں ہمارا بچہ اس کی زد میں نہ آ جائے، کہیں ہمارا بچہ اس کی زد میں نہ آ جائے. اب ہاسپٹلز بہت دور ہیں، جب تک ہم ڈی ایچ کیو پہنچتے ہیں تب تک ہمارے بچے کی حالت کافی خراب ہو چکی ہوتی ہے. انہوں نے حکومت سے، ضلعی انتظامیہ سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ کم سے کم ہمارے یہاں پر میڈیکل کیمپ لگا دیں تاکہ کسی بچے کی طبیعت زیادہ خراب ہو تو چلو جلدی سے اس کو اٹھا کے کیمپ میں لے جائیں، کو فرسٹ ایڈ مل جائے. لیکن میڈیکل کیمپ نہیں لگایا گیا، مطالبہ ہی رہ گیا، 2 بچے چلے بھی گئے دنیا سے. اب میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو بچے فوت ہوئے 2، یہ جب ان کو بیماری لگی تب سے لے کے تک کے دن کتنے تھے؟ انہوں نے کہا 15 دن. یہ لگی بیماری، علاج بھاگم بھاگ یہ وہ، 15 دن کے بعد بچے فوت ہو گئے دونوں. اب یہاں پر انتظامیہ، حکومت اور ضلع انتظامیہ نے کیا آنکھیں بند کر کے سو گئی یا پھر کچھ نہ کچھ کیا؟ ڈی ایچ او ہیلتھ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ہوتا ہے، انہوں نے ٹیم بھیجی ہے. اب وہ ٹیم جو ہے ہیلتھ کی وہاں پر دیکھے گی کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. اگلی ٹیم جو ہے وہ فوڈ اتھارٹی کی جانب سے آئی ہے اور وہ ٹیم بھی یہاں پر کھانے کے سیمپلز لے کر گئی ہے. اب کون سے کھانے کے سیمپلز لے کر گئی ہے؟ پانی کا سیمپل لیا، ملک کا جو دکانیں ہیں چھوٹی موٹی ان سے یہ جو ٹافیاں، کینڈیز، بچوں کی چیزیں ہوتی ہیں ان کے سیمپلز لے کر گئی ہے کہ کہیں ان میں تو کچھ نہیں ملا ہوا. اب میں یہاں پر آپ کو بتاؤں کہ سی او ہیلتھ ڈاکٹر فرجاد بٹ صاحب، انہوں نے گفتگو کی ہے میڈیا پرسن سے اور وہ مقامی نمائندہ کو یہ بتاتے ہیں کہ میری ٹیم کو کہا گیا کہ یہاں پر جن بھوت ہیں اور جن بھوتوں کی وجہ سے ہمارے بچے اس بیماری میں مبتلا ہو رہے ہیں، آپ بتائیے یہ کوئی کہنے کی بات ہے؟ ڈاکٹر فرجاد بٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ بظاہر تو میری ٹیم وہاں پر گئی، چیک کیا، کچھ بھی مجھے وہاں پر نظر نہیں آیا، لیکن فصلوں پر کیمیکل والا سپرے اور کھاد کا استعمال یہ چیک کرنا بھی بہت ضروری ہے، جس کے لیے محکمہ ایگریکلچر کی طرف سے بھی ٹیم بھیجی گئی اور باقاعدہ طور پر انہوں نے یہاں سے سیمپل لیا اور پھر اس کا آگے ٹیسٹ ہو رہا ہے اور پھر جو ٹیسٹ میں رپورٹ آئے گی وہ پتہ چلے گی. اس خبر کی حقیقت صرف اتنی ہے، کام اتنا ہی ہوا کہ ٹیمز آئیں سیمپلنگ کی، چلے گئے، سی او ہیلتھ گفتگو کرتے ہیں، بزرگ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں تو جن بھوت ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھوڑی بہت زیادہ نہیں، تھوڑی بہت کمی یہاں پر ایجوکیشن کی ہے، تربیت کی ہے، ایکسپوئر کی ہے. آج ہم بیٹھے ہوئے 2026 میں، بچوں کی جو طبیعت خراب ہوتی ہے اور اکٹھے ایک ہی طرح سے بچے بیمار ہو رہے ہیں، سمٹمز ایک ہی طرح کی ہے، ایک ہی گاؤں کے ہیں، یہ چھوٹی بات نہیں ہے، اس کو سیریس لینا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ چلو جی خیر وہ تو طبی موت تھی، آئی اور مر کے، نو نیور. ایک گاؤں 11 بچے سیم کنڈیشن اور پھر بہت بڑی بات ہے. پرابلم یہ ہے کہ ٹیم تو بھیجی ہے، سیمپلز تو لیے ہیں، رپورٹیں کی ہیں، رپورٹیں آ گئی ہیں، رپورٹیں آنے والی ہیں، پروسیجر کو کتنا ٹائم لگ رہا ہے یہ کوئی نہیں بتاتا. یہ بتانے والی بات ہے آپ لوگوں کی، ضلع انتظامیہ کی، اداروں کی، تاکہ یہ جو فیملیز ہیں جن کے بچے ہیں وہ بھی اور ہم جیسے لوگ بھی جو خبر دیتے ہیں وہ ڈیٹیل بتا سکیں کہ بھائی ایسی بات نہیں، اداروں کو گندا نہ کریں، اداروں نے تو کام کیا، ادارے تو دیکھیں جی رپورٹیں دے رہے ہیں، ٹیسٹ کروائیں. جب آپ دیں گے ہی نہیں تو ہم کیا بتائیں عوام کو؟ ہم یہی بتائیں گے نا کہ سیمپلز ہو گئے ہیں اور ابھی تک مزید آگے کچھ بھی نہیں بتایا گیا، نہ فردر کوئی ڈیٹیلز ہیں. ان بچوں کی موت مولی گاجر کی طرح جان کر بھلا دی جائے جیسے کہ ماضی میں ہوتا رہا تو محض زیادتی ہوگی. جان سب کو عزیز ہے، تکلیف سب کو ہوتی ہے، اولاد سب کو پیاری ہوتی ہے. ان ماں باپ کو بھی تھی جن کے 2 بچے چلے گئے. یہ انویسٹیگیشن کرنا بہت ضروری ہے، ایک کمیٹی بنائی جائے، ایک میڈیکل بورڈ بنایا جائے، سی او ہیلتھ جو ہے اس پر ذرا تھوڑی سے سیریس ہو کے پین لے کے کام کریں کہ بھائی یہ جو ہوا ہے نا اس کو کھولنا ہے، کچا چٹا اوپن کرنا ہے. چکر کیا ہے؟ کیمیکل والی اسپرے والی فصلیں ہیں، کھاد ہے، کچھ کھانا پینا کی چیز ہے، پنجاب فوڈ اتھارٹی آ گئی ہے، لیکن رپورٹ بھی تو دیں آپ. صرف فرضی کھاتا کاغذی کھاتا پورا نہ کریں ہمیشہ کی طرح. اس میں بھی یہی کام ہو رہا ہے.
باقی بچے اللہ کرے اللہ ان کو صحت دے, ٹھیک ہوں اپنے گھروں, اور کچھ لوگ آ بھی گئے ہیں اور کچھ آ بھی رہے ہیں, تو کام تو ہونا بنتا ہے. آج یہ واقعہ ہو گیا, اوکے ڈن, مرے ہوئے کو کوئی زندہ نہیں کر سکتا, دوبارہ تو نہ ہو, اس چیز سے اوائڈ کیا جائے جس کی وجہ سے یہ مسئلہ بنا. کس کی ذمہ داری؟ ضلع انتظامیہ, سی او ہیلتھ, باقی ٹیمز جو آئیں, ان کے اداروں کے ہیڈز, اس سب کی ذمہ داری ہے. شکریہ.